अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके दयारे मोहब्बत में मेरी पहली मरतबा हाज़िरी। मैं तकरीबन 10-11 बजे से यहाँ पर बैठा हुआ आप हजरात के इस प्रोग्राम को समाअत फरमा रहा हूँ और हकीकत बात है, दिल की गहराइयों से मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आप तमाम लोगों को और बिलखुसूस हाजी साहब को और अराकीन कमेटी को कि इतना अच्छा, इतना पुरकशिश, इतना दिलकश आपने प्रोग्राम अपने बच्चों के ज़रिए से सुनवाया। हकीकत यह है कि मैंने इससे पहले किसी भी इदारे में ऐसा प्रोग्राम नहीं सुना। बहुत बहुत मुबारकबाद आप सभी हज़रात के लिए। आइए हाज़रीन इकराम, मेरी पहली मरतबा आपके दयार और मोहब्बत में हाज़िरी हुई और वाकई आपकी समातों को 100 बार सलाम करता हूँ। वाकई आपकी समातें माशाअल्लाह दाद देने के काबिल है। आप मुझे दाद दें उससे पहले मैं आपको दाद देता हूँ, आपकी हौसला अफजाई करता हूँ, आपके लिए सलाम पेश करता हूँ। खैर, मुझे जुमला मोतरज़ा के तौर पर हाइल कर दिया गया। मैं चाहता हूँ कि चूँकि 26 जनवरी का मौका है, उसके हवाले से 2-4 मिसरे आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँ। उससे कबल 2 शेर आप हज़रात की समातों को जांचने के लिए मैं हाजिर कर रहा हूँ। समात फरमा लें। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का के हवाले से ये 2 शेर और मदीनतुल मुनव्वरा के हवाले से उसको जहन में रखते हुए आप हज़रात समात फरमाएं। एक मरतबा मेरी आवाज़ के साथ आप हज़रात आवाज़ मिलाकर बाआवाज़ ये बुलंद दरूद शरीफ का नजराना पेश फरमा लें। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। माइक वैसा होना चाहिए। हमने मरने हमने मरने की मदीने में दुआ मांगी है। हमने मरने की मदीने में दुआ मांगी है। हमने मरने की मदीने में दुआ मांगी है। गुंबदे के दामन की हवा मांगी है। गुंबदे खज़ेर के दामन की हवा मांगी है। जिंदगी मांगी किसी ने तो किसी ने जन्नत। जिंदगी मांगी किसी ने तो किसी ने जन्नत। हम गुलामों ने मोहम्मद की अदा मांगी है। हम गुलामों ने मोहम्मद की अदा मांगी है। गुंबदे खज़ेर के दामन की हवा मांगी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम सामाईन का। आइए हाज़रीन, आप हाज़रीन के लिए आप सामाईन की समातों को सुनते हुए वतन परस्ती के हवाले से 2-4 मिसरे आपकी पेश करता हूँ। समात फरमाएं। हमारे वतन हिंदुस्तान से किस किस को मोहब्बत नहीं है? हाथ उठाकर बताएं। सबको मोहब्बत है? सब चाहते हैं ना? सब प्यार करते हैं वतन से माशाअल्लाह। सब वतन के वफादार बैठे हैं। वतन परस्ती के हवाले से मैं 2-4 मिसरे पेश कर रहा हूँ। समात फरमाएं। ऐ मेरे प्यारे वतन, प्यारे वतन, प्यारे वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन, प्यारे वतन, प्यारे वतन, ऐ मेरे प्यारे वतन। दुश्मनों से तुझे आजाद कराया हमने,
دشمنوں سے تجھے آزاد کرایا ہم نے، رشک جنت تجھے خون دے کے بنایا ہم نے، رشک جنت تجھے خون دے کے بنایا ہم نے، جشن آزادی کا پھر تیری منایا ہم نے، جشن آزادی کا پھر تیری منایا ہم نے، تیری آزادی تیری آزادی پہ تھے ہندو مسلمان مگر، اے میرے پیارے وطن پیارے وطن پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن پیارے وطن پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن۔ اور حاجی صاحب کے حوالے سے بالخصوص سوال، جب پڑی خون کی ضرورت تجھے خون ہم نے دیا۔ آج ہمیں جگہ جگہ دہشت گردی کا الزام دیا جاتا ہے کہ اہل مدارس، یہ ٹوپی والے، یہ کرتا پاجامہ اور داڑھی والے دہشت گردی کرتے ہیں۔ میں بتاتا ہوں ان مدارس میں اور کیا ہوتا ہے، یہ ٹوپی والے کیا کرتے ہیں کہ جب پڑھی خون کی ضرورت تجھے خون ہم نے دیا، جب پڑھی خون کی ضرورت تجھے خون ہم نے دیا، تیری سرحد پہ لڑے جام شہادت کا پیا، تیری سرحد پہ لڑے جام شہادت کا پیا، سر بلند دنیا میں ہو تیرا وہی کام کیا، سر بلند دنیا میں ہو تیرا وہی کام کیا، تیری عزت کے تیری عزت کے لیے ہم نے کیے کیا کیا جتن، اے میرے پیارے وطن پیارے وطن پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن۔ اور ایک پیغام آپ سامعین کو دے کر جاتا ہوں کہ نفرتیں گر ہیں دلوں میں تو مٹا دو یارو، دش کو پیار کا گہوارہ بنا دو یارو، نفرتیں گر ہیں دلوں میں تو مٹا دو یارو، دش کو پیار کا گہوارہ بنا دو یارو، پیارے کا دیپ ہر کے گھر میں جلا دو یارو، پیارے کا دیپ ہر کے گھر میں جلا دو یارو، رہی سب پیار محبت سے، رہی سب پیار محبت سے، رہے اہل وطن، اے میرے پیارے وطن پیارے وطن پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن پیارے وطن پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن۔ آئیے حاضرین، آپ حضرات کی سماعتوں کو دیکھتے ہوئے میرا جی چاہ رہا ہے کہ دو مصرے ابھی ماں کا پروگرام پیش کیا گیا، ماں کے حوالے سے دو مصرے آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، سماعت کرائیں۔ کہ بلندی پہ میرا ستارہ نہ ہوتا، بلندی پہ میرا ستارہ نہ ہوتا، بلندی پہ میرا ستارہ نہ ہوتا، جمعہ کی دعا
بہت بہت شکریہ. اور یہ بند بھی آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. پیش فرمائے سماعت فرمائے کہ میرا گھر جلانے کی ہمت نہ کرتے، میرا گھر جلانے کی ہمت نہ کرتے، میرا گھر جلانے کی ہمت نہ کرتے. اگر دوستوں کا اشارہ نہ ہوتا، میرا گھر جلانے کی ہمت نہ کرتے. اگر دوستوں کا اشارہ نہ ہوتا، بلندی پہ اپنا ستارہ نہ ہوتا، جمعہ کی دعا کا سہارا نہ ہوتا، بلندی پہ اپنا ستارہ نہ ہوتا. وعلیکم السلام. لو یار تم منا لو. جزاک اللہ، اللہ آپ کو جزا کر دے. بہت ہی خوبصورت انداز میں حضرت مولانا مجیب صاحب آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کر رہے تھے. اسی سے مجھے ایک شعر یاد آیا کہ ایک دو بوند سے رندوں کا بھلا کیا ہوگا، ایک دو بوند سے رندوں کا بھلا کیا ہوگا، ہم تو کہتے ہیں کہ میں خانہ اٹھا کر دے دو. بہرحال اب میں زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے، وقت بہت ہو چکا ہے، تقریباً 2 سے زائد بج چکے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے پھر آپ کے سامنے دینی مدارس کے متعلق ایک پروگرام پیش کرنے کے لیے ان بچوں کو دعوت دے رہا ہوں. اس کے بعد جو بچے آئیں گے وہ جو ہمارے ملک میں ابھی کچھ مہینے پہلے ایک ہمارے جو ہندوستان کے سینک تھے ان پر ایک حملہ ہوا تھا، اس میں تقریباً 38 سینک ہمارے